धड़कनों के संग संग रक्से बिस्मिल किस नंबर 12 तीसरा हिस्सा लिखा रही ऑनलाइन मैगजीन में खुशामदीद। अस्सलाम वालेकुम। ऑफिस से छुट्टी के बाद वो अभी लिफ्ट से निकली थी कि ये उसके सामने आ गया। खुदारा मेरी बात सुनो आफी। वो मन्नत मिन्नत भरे लहजे में कहता उसकी राह रोककर खड़ा हो गया। आफरीन ने दांत पीस कर उसे देखा। क्या सुनूं मैं तुम्हारी बात? हाँ, क्यों सुनूं? क्या मैंने तुम्हें आखिरी बार वार्न नहीं किया था कि कभी मेरे सामने मत आना? तलखी से कहती वो इसके पास से गुजरने लगी जब इसने इसका बाजू पकड़कर रोका। आफी, तुम्हारी दादी फोत हो चुकी हैं। अयस ने फिर से इसका बाजू गिरफ्त में लेकर उसे मुतवज्जो किया। तुम्हें किसी ने नहीं बताया? आफरीन को लगा जैसे उसके सर पर किसी ने बम ब्लास्ट किया हो। उसे अपने दिमाग के परखच्चे उड़ते हुए महसूस हुए। उसे यकलख्त अपने वजूद से जान निकलती महसूस हुई। बेयकीनी से अयस को फटी फटी आंखों से देख कर रह गई। उसकी कुव्वत गोयाई जैसे स्लब हो गई थी। शौक ही इतना बड़ा और अचानक था कि वो पूरे वजूद से हिलकर रह गई थी। ज़हन ने रात का ख्वाब दोहराया। उसे अपनी कैफियत याद आई। फिर उसने बेख्तियार यस को गिरबान से जकड़ा। झूठ बोल रहे हो तुम। वो हलक के बिल चीखी। बोलो, जवाब दो। झूठ बोल रहे हो ना तुम। वो अब कांप रही थी। आंसू आंखों के कवाड़ों में फंस गए थे। अयस समझ गया। उसे किसी ने इन्फॉर्म नहीं किया। बेख्तियार उसे थाम गया। मैंने तुम्हें कॉल की थी ताकि तुम्हें तसल्ली दे सकूं। लेकिन अब तुम्हारी हालत देखकर समझ गया हूं कि जाफर अंकल ने तुम्हें नहीं बताया। अभी उसने जुमला मुकम्मल भी नहीं किया जब उसे धकेलती हुई कार की तरफ डगमगाते कदमों से भागी। लेकिन शौक ऐसा था कि हवासों ने काम करना छोड़ दिया था। उसके हाथ दरवाजा खोलने में बुरी तरह नाकाम थे। जब अयज ने आगे बढ़कर उसके हाथ से चाबी ली। मैं ले चलता हूँ, तुम इस हालत में ड्राइव नहीं कर सकोगी। आफरीन बस कपकपाती रही। आंसू आंखों के कवाड़ों पर हिचकिचा कर रुक गए थे। दरवाजा खुलते ही वो बेजान से सीट पर बैठ गई। कुछ ही देर में वो यस्तानी हाउस के अहाते में साकत सी खड़ी कफन में लिपटे दादी के पाकीज़ा वजूद को देख रही थी। उसे यकीन नहीं आ रहा था कि ये अचानक से दादी को क्या हो गया। तो क्या मंगनी की तकरीब में दादी से उसकी आखिरी मुलाकात थी? अगर उसे पता होता अगर उसे पता होता कि उस दिन के बाद वो कभी दादी को देख नहीं पाएगी, तो वो दादी को अपने साथ ले जाती। लेकिन दादी ठीक थी, खा पी रही थी। यूँ अचानक कैसे मर सकती? कैसे? जनाज़े के पास वो नीचे बेजान सी बैठती चली गई थी। आह! दादी माँ! फिर जो उनके सरहाने सर टिकाकर रोई तो कई औरतों की आँखें भीग गईं। तुम? तुम यहाँ किसकी इजाज़त से आई हो? सालिया ने उसे बेदर्दी से बाजू से पकड़कर खींचकर खड़ा किया। तुम्हें किसने अंदर आने दिया? जाफ़र करीब आकर हल्के से धाड़ा। अभी के अभी निकलो यहाँ से। क्यों नहीं आ सकती मैं? वो साले से बाजू झटक कर छुड़ाती ईंट पर चिल्लाई। आंखें रो रो कर सुर्ख हो रही थी। नाक की नोक भी रोने पर लाल हो चुकी थी। ये मेरी दादी है। तुम लोगों ने? दादी है मेरी। प्यार करती थी मुझसे। पाला था इन्होंने मुझे। आप लोगों को क्या हक पहुंचता है? हाँ, क्या हक था आपको जो मुझे ला इल्म रखा? वो गुम्मो गुस्से से पागल हो रही थी। तुम्हारी हिम्मत की इस लहजे में बात करो। जाफर ने थप्पड़ मारने के लिए हाथ उठाया जब इसने आगे बढ़कर रोका। आफी ने कुछ भी गलत नहीं कहा। इसकी दादी है, उसे पाला था। अफसोस कि आपने आफी को उनकी मौत की खबर तक नहीं दी। क्या दादी की रूह को तकलीफ नहीं हो रही होगी? इन अल्फाज पर जाफर यस्तानी ने चेहरा पछतावे में आ गया। इनके होंठ कुछ कहने के लिए फड़फड़ाए मगर उसने बेख्तियार हाथ नीचे कर लिया। साथ ही नजर चुरा ली। अय्यस को ऐसे बेइस लोगों के असल चेहरे देखकर सख्त पछतावा हो रहा था। उसने आबिश को देखा, जो काले लिबास में लापरवाही से बैठी थी। इसके चेहरे पर अपनी दादी के मरने का कोई दुख नहीं था। फिर इसने आफरीन को देखा, जो इसका दिल इस हसास लड़की के लिए मुसलसल मुकम्मल पसच गया। आफरीन यूँ रो रही थी जैसे इसकी सारी जमा पूंजी लुट गई हो। और ये सच ही था। इसे सच्ची मोहब्बत करने वाला वाहिद रिश्ता इससे दूर जा चुका था, बहुत दूर। बाहर शाम का अंधेरा बढ़ता जा रहा था। विला की अंदरूनी और बैरूनी लाइट्स जलने लगी थी, लेकिन हर तरफ खामोशी की दबीस चादर बिछी हुई थी। शहराम घर वापस आया तो देखा मुलाजमा खाना चुन रही है। उसने आफरीन को ढूंढने के लिए तायराना नजर दौड़ाई। खामोशी महसूस करके मुलाजमा से पूछ दिया, आफरीन कहाँ है? वो तो अभी तक वापस नहीं आई। मुलाजमा ने अभी जुमला खत्म ही किया था कि उसने देखा कि शहराम के चेहरे के तासुरात में सख्ती आ गई। दिल में घबरा कर सोचा, उसने अपने मालिक को आज से पहले कभी ऐसे गुस्से में नहीं देखा। आज उसने घर आते ही सबसे पहले अपनी बीवी का पूछा था। शहराम ने अपनी घड़ी की तरफ देखा, जिसमें शाम के 6:30 बज रहे थे। कहीं वो ट्रैफिक में तो नहीं फंस गई? फिक्रमंदी से उसने फ़ोन निकाल कर कॉल मिलाई, लेकिन फिर भी किसी ने नहीं उठाया।
لعنت ہو اس کے ساتھ کچھ بہتر سلوک کر رہا تھا، لیکن وہ اس سے پہلے ہی اپنی اوقات سے آگے بڑھ رہی تھی۔ اگرچہ معاہدے میں یہ شرط رکھی گئی تھی کہ وہ رات 9 بجے تک گھر آ سکتی ہے، جبکہ آج پہلے ہی دن اس نے خلاف ورزی کرنے کی کوشش کی تھی۔ یہی نہیں، بلکہ اس کی کال بھی نہیں اٹھا رہی تھی۔ یہ بات اس کے غصے کے گراف کو بڑھا رہی تھی۔ وہ دندناتا ہوا اپنے اسٹڈی روم میں بڑھ گیا، جو سیڑھیوں سے نیچے تقریباً الگ تھلگ سا تھا۔ کافی دیر بعد دروازے پر ناک کر کے ملازمہ اندر آ گئی۔ سر پلیز، کھانا کھا لیں۔ شان نے اس کی طرف دیکھا۔ تم نے بنایا ہے؟ جی ہاں، میم نے مجھے کہا کہ سیکھ لو، اگر ایک دن وہ یہاں نہ ہو تو میں ویسا ہی بنا سکوں۔ سوری۔ اس کی بات پر وہ تل ملاتا ہوا کرسی سے اٹھ کھڑا ہوا۔ اس کے قریب آتے ہی اس کے ہاتھ سے ٹرے اٹھا کر فرش پر پھینک دی۔ کھانا ادھر ادھر بکھر گیا۔ چاول، چکن کوفتے، رائتا، سلاد، روٹی نیچے گرے کھانے والے پر ماتم کر رہے تھے۔ ملازمہ تو اس عمل پر حق دک رہ گئی۔ یہ اس کی زندگی کا پہلا واقعہ تھا۔ جب سے وہ یہاں آئی تھی اس نے اس طرح شہرام کو پہلی بار غصے میں دیکھا تھا۔ شہرام کی آنکھوں میں پریشانی اور فکر مندی نے جگہ لے لی۔ وہ کمرے کا دروازہ جھٹکے سے کھول کر باہر نکل گیا۔ پول کے پاس پریشانی سے ٹہلتا وہ مسلسل سوچے جا رہا تھا کہ آفرین کے اس جملے کے پیچھے کیا مقصد تھا۔ کیا وہ اسے چھوڑنے کا سوچے بیٹھی تھی؟ کیا وہ اس کے ساتھ کھیل رہی تھی؟ کیا اس نے جان بوجھ کر اس سے رابطہ کیا تھا تاکہ وہ اس کا مقدمہ مفت میں لے سکے؟ مختلف سوالات تھے جو اس کے ذہن میں مچل رہے تھے۔ وہ الجھ گیا تھا۔ پول کے پاس ٹہلتے ٹہلتے اس کا انتظار طویل ہوتا گیا۔ اس نے گھڑی دیکھی جو رات کے 9:30 بجا رہی تھی، اور آفرین کا ابھی تک کوئی نام و نشان نہیں تھا۔ اس کی پریشانی فطری تھی۔ اس کی نفی سوچیں بھی فطری ہی تھیں، کیونکہ ابھی وہ اس کو جانتا نہیں تھا۔ ابھی اس نے آفرین کے دل و ذہن میں اتر کر نہیں دیکھا تھا، تبھی منفی سوچوں کے تاثرات سے اس کا ذہن بوجھل ہو رہا تھا۔ وہ تھک کر اسٹڈی روم میں بند ہو گیا۔ کافی دیر ایک مقدمے کے کاغذات الٹ پلٹ کرتا رہا۔ اگرچہ وہ کاغذات دیکھ رہا تھا لیکن سمجھ میں اسے ایک لفظ نہیں بھی آ رہا تھا۔ کچھ بھوک اور کچھ آفرین کی فکر اس کے سمجھنے کی صلاحیت پر بری طرح اثر اندوز ہو رہی تھی۔ جب گھڑی نے 10 بجائے اس نے جھلا کر ہادی کو کال ملائی۔ پتہ کرو آفرین کہاں ہے۔ ہادی یہ سن کر چونکا۔ آپ اس پر جی پی ایس ٹریسر لگوا لیں صاحب جی، میں آپ کے ان احکامات پر عمل کرتے انویسٹیگیٹر بھی بن چکا ہوں۔ مجھے جاسوس ہونا چاہیے تھا، آپ کا اسسٹنٹ ہو کر مفت میں بدنام ہو گیا ہوں۔ 10 منٹ بعد اس نے جاسف ڈیزائن کمپنی کی کار پارکنگ کی فوٹیج بھیج دی، جس میں آفرین کو اس کے ساتھ کار میں جاتے ہوئے دیکھا جا سکتا تھا۔ ہادی اس پر مزید تفتیش کرنا چاہتا تھا، لیکن اس نے جب بھی اسے فون کیا شہرام کا فون بند ملا۔ وہ سمجھ گیا، حسب معمول اس کے غصیلے سر نے بنا سمجھے موبائل ہی اٹھا کر دیوار پر دے مارا ہوگا۔ اسی لیے گاڑی دوڑاتا سیدھا ولا آیا۔ دروازے پر دستک دینے کے بعد جب وہ اسٹڈی میں گیا تو اس نے دیکھا کہ نیا نکور موبائل فون زمین پر 2 حصوں میں منقسم پڑا ہے۔ شہرام نیچے فرش پر لیمپ کے سائے میں بیٹھا ہوا تھا۔ اس کے چہرے پر خوفناک سرد تاثرات تھے۔ ہادی کے قدموں کی آہٹ سن کر شہرام نے سر اٹھایا۔ اس کی آنکھیں سرخ ہو رہی تھیں۔ کیا میں اس قابل ہوں کہ ہر وہ عورت جس سے میں فیئر رہوں وہ مجھ سے دھوکہ کرتی رہے؟ دیکھیں سر، اب منفی مت سوچیں، میں ابھی تحقیق کر رہا ہوں۔ یہ سنتے ہی بری طرح چونک کر کھڑا ہو گیا۔ پتہ کرواؤ اگر وہ کسی ہوٹل میں گئے ہوں۔ وہ اٹھ کھڑا ہوا۔ اس کی آنکھوں میں شکوک کے انبار تھے، ساتھ ہی غیرت سے اس کا وجود جلنے لگا تھا۔ اس کی بیوی رات کے وقت کسی غیر مرد کے ساتھ تھی، یہ اس کے لیے ڈوب کر مر جانے کا مقام تھا۔ ہادی یہ سن کر جانے کے لیے مڑا تو شہرام نے اسے روک دیا۔ بس، کوئی ضرورت نہیں ہے اسے ڈھونڈنے کی، میں بھی دیکھتا ہوں وہ کب تک باہر رہتی ہے۔ ہادی اس کے انداز پر ششدر رہ گیا۔ اس کی حالت دیکھ کر اس کی پیشانی سلوٹوں سے بھر گئی۔ اس نے شہرام کو بہت کم اس طرح غصے میں دیکھا تھا۔ شہرام کو خود بھی پتہ نہیں چل سکا کہ آفرین پر اس قدر اثر انداز ہو رہی ہے وہ اس پہ۔ بھلے وہ منہ سے یہ کہتا رہتا کہ اسے اس سے محبت نہیں، لیکن یہ قہر کا انداز کسی اور کے ساتھ ہونے کے احساس سے شہرام کا سخت رد عمل چیخ چیخ کر کہہ رہا تھا، اسے آفرین یزدانی سے محبت ہو رہی ہے۔ جنازے کو صبح سویرے دفن ہونا تھا۔ احاطے میں آفرین دادی کے سرہانے بے جان سے سر ٹکائے ساکت بیٹھی ہوئی تھی۔ روتے روتے اس کی آنکھوں کے سوتے خشک ہو گئے تھے۔ رات کافی ہو چکی تھی۔ سب لوگ کب کے جا چکے تھے، صرف ایک حصہ جو اس بڑے سے احاطے میں تھوڑے فاصلے پر رکھ کر فرش پر بیٹھا ہوا تھا۔ تم جا سکتے ہو۔ آفرین جانتی تھی وہ صرف اس کی وجہ سے بیٹھا ہوا ہے، لیکن اسے ایز کی ہمدردی کی ضرورت نہیں تھی۔ میں نہیں جاؤں گا، تمہیں نہیں مجھے بھی دادی کی موت کا دکھ ہے، انہیں آخری آرام گاہ تک پہنچا کر ہی جاؤں گا۔ میں دکھ کی اس گھڑی میں تمہیں تنہا نہیں چھوڑ سکتا۔
اتنا بے حس نہیں ہوں میں۔ عزیز نے وہیں رہنے پر ضد کی۔ وہ دکھ سے مسکرا دی۔ وہ تو پھر بھی ایک رشتے دار تھا جو جنازے کے ساتھ بیٹھنا چاہتا تھا کیونکہ دادی نے اسے بیٹوں کی طرح پیار دیا تھا، لیکن وہ جو ان کا اپنا پیٹ جنا بیٹا تھا وہ کہاں تھا؟ اور ان کی بیوی جسے وہ ارمانوں سے بیاہ کر لائی تھی، اسے بہو نہیں بیٹی سمجھا تھا، کہاں تھی وہ؟ آفرین نے تو کسی بھی فرد کے چہرے پر دکھ کی ایک لکیر تک نہیں دیکھی۔ وہ تو سب کے جاتے ہی کمروں میں بند ہو گئے تھے۔ تو ثابت ہوا کہ اپنا خون ہی سفید ہو گیا تھا۔ ہاں، جب اپنا خون ہی سفید ہو جائے تو پھر انسان وقت سے پہلے بوڑھا ہو جاتا ہے، وقت سے پہلے مر جاتا ہے۔ جیسے ایک تناور پودے کو پانی نہ دیا جائے تو وہ مرجھاتا اور بالآخر جل جاتا ہے، وہیں پر سوکھ کر جھڑ جاتے اس کے پھل اور پتے، آخر میں اس کی جڑیں مر جاتی ہیں۔ جعفر کا خون بھی سفید ہو گیا تھا۔ اس نے ماں کی موت پر آنسو نہ بہایا، نہ ماں کے جنازے کے سرہانے بیٹھا، بلکہ سب اپنے اپنے کمروں میں سونے چلے گئے۔ آدھی رات کو سردی کی شدت بڑھ گئی تھی۔ آفرین کپ کپ آنے لگی۔ ایس نے اپنی گرم جیکٹ اتار کر اس کے شانے پر ڈال دی، لیکن آفرین کو کچھ پتہ نہیں چلا۔ وہ بس یک تک ایک جگہ گھورے جا رہی تھی۔ صبح سویرے سب آ گئے اور جنازے کو دفنانے لے جایا گیا۔ آفرین تو ایسا روئی کہ نڈھال ہو کر وہیں فرش پر گر پڑی۔ ایک تو اتنا بڑا سانحہ گزرا تھا، دوسرے کل سے اس کے معدے میں سوائے چائے کے کچھ نہیں گیا تھا۔ جب سب قبرستان سے واپس آئے تو عزیز سیدھا اس کے پاس آیا جو نڈھال سی ملازمہ کے ہاتھ سے پانی پی رہی تھی۔ آنسو نالے کی طرح اس کی آنکھوں سے بہہ رہے تھے۔ وہ سخت دکھ میں تھی۔ آخر اس کا پیارا رشتہ بھی اس کا ساتھ چھوڑ کر ہمیشہ کے لیے مٹی میں دفن ہو گیا تھا۔ وہ روتی نہ تو اور کیا کرتی؟ اب وہ اکیلی رہ گئی تھی، بالکل اکیلی۔ سب کے ساتھ ایس کو واپس آتے دیکھ کر وہ بھی اٹھ کر جانے لگی۔ اس حالت میں تم ڈرائیو نہیں کر سکو گی۔ میں اسے جاتا دیکھ کر اس نے آفرین کے ساتھ چلنا چاہا، لیکن آفرین نے ہاتھ اٹھا کر روک دیا۔ میں خود جا سکتی ہوں، لیکن وہ یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ تمہاری حالت ایسی نہیں کہ ڈرائیو کر سکو، لیکن آفرین نے ٹوک دیا۔ میں ٹھیک ہوں۔ اتنے سارے سانحات مجھ پر ہوئے کہ اب میں سہ سہ کر بے ہوش ہو چکی ہوں۔ اس نے بہت سختی سے اسے روکا اور اس کو لگا جیسے اس کے دل پر وار ہو رہا ہو۔ وہ پہلے سے بھی کمزور تھی، لیکن اب اسے خود ہی ان سب کا سامنا کرنا پڑا تھا اور یقیناً اس کا ذمہ دار وہ خود ہی تھا۔ اس نے اسے خواب دکھا کر بیچ راہ میں ہاتھ چھڑوا لیا تھا، وہی تھا جس نے آفرین کو ایک اندھیری گھاٹی میں دھکیل دیا تھا جہاں وہ گم ہو گئی تھی۔ اب وہ کس منہ سے اسے تسلی دیتا؟ پچھتاوے اسے ہر طرف سے ڈسنے کو آگے بڑھے تھے۔ اب کس منہ سے اس کا ہاتھ تھامتا؟ لیکن ایک کوشش وہ کرنا چاہ رہا تھا۔ وہ اسے آفس ہی لے آیا تھا۔ آفرین میں بالکل بھی جان نہیں تھی کہ وہ کار سے باہر نکل سکتی۔ ایس گھوم کر اس کی طرف آیا اور دروازہ کھول کر اسے باہر نکلنے میں مدد کی۔ آفرین بالکل بے حس بنی ہوئی تھی۔ آفی، چاہے تم مجھ پر یقین کرو یا نہ کرو، لیکن میں تمہارے ساتھ ہوں۔ آفرین نے جھٹکے سے ہاتھ کھینچ نکالا۔ وہ اسے ایک کرارا جواب دینے ہی والی تھی کہ پیچھے سے شہرام کے جسم کو کاٹ کر رکھ دینے والی دھاڑ سنائی دی۔ ادھر آؤ۔ وہ چونکی اور مڑ کر دیکھنے لگی۔ شہرام اسے صرف 10 قدم دور کالی پینٹ اور بلیک ٹرینچ کوٹ میں ملبوس کسی بادشاہ کی سی شان میں کھڑا تھا۔ اس کی پیشانی سلور سدا تھی اور آنکھوں کی پتلیاں یوں لگ رہا تھا جیسے دو آگ کے گولے ہوں۔ آفرین کے دل میں اچانک ہی غلط احساس ابھرا، جبکہ وہ عجلت میں عید سے فاصلے پر ہو گئی، لیکن شہرام کی نظروں میں شک کے ناگ پن پھیلائے ہوئے تھے۔ بہت ہی خوب آفرین بیگم، بہت خوب۔ ایک تو ساری رات بنا بتائے تم باہر رہی اور میں ساری رات جلتا بھونتا رہا۔ اب 7 بجے سے ادھر تمہارا انتظار کر رہا ہوں تو تم آئی بھی تو کسی دوسرے مرد کے ساتھ، اور ساتھ ہی اس مرد کے وجود کا پہناوا بھی پہنا ہوا ہے۔ عورت اگر سارا دن بنا بتائے باہر رہے، اس کے لیے کوئی بہانہ بنا لے تو سمجھ میں آتا ہے، لیکن اگر ساری رات بنا بتائے باہر رہے تو ہزار شکوک جنم لیتے ہیں۔ اس لیے پھر کوئی بھی صفائی کام نہیں آتے، بھلے وہ چیخ چیخ کر دلیل دے، ثبوت دے، لیکن یقین کی دیوار میں شک کی پہلی دراڑ پڑ جاتی ہے۔ جیسے ہی اس نے تصور کیا کہ کل رات کس طرح وہ اس کے ساتھ ہوٹل کے کمرے میں بستر پر تھی، اس کے دل میں ایک ناقابل بیان آگ بھڑک رہی تھی۔ آگ کے شعلے ایسے بھڑک رہے تھے جیسے وہ اپنے ساتھ ساتھ کسی کو جلا کر بھسم کر دیں گے۔ وکیل صاحب، آپ ایس کو یہی سمجھ میں نہیں آیا کہ شہرام سوری صبح سویرے آفرین کے آفس کے باہر کیا کر رہا تھا، کیوں آیا تھا؟ آفرین، کیا تم بہری ہو گئی ہو؟ سنا نہیں میں نے کیا کہا؟ اسے نظر انداز کر کے شہرام نے تیز آواز میں ایک بار پھر سختی سے تنبیہ کی۔ آفرین ڈر کر اندر ہی اندر دہل کر جلدی سے اس کے پاس آئی، لیکن شہرام نے جھٹکے سے اور سختی کے ساتھ اسے بازوؤں سے گرفت میں لیا اور ایک ہاتھ سے اس کے شانے پر دھری ایس کی جیکٹ پہ دردی سے کھینچ کر دور پھینک دی، جیسے کوئی
गलीज़ और नापाक कपड़ा हो। तब आफ़रीन को पता चला कि इसके शानों पर अय्यस की जैकेट धरी थी, जो रात सर्दी से बचने के लिए अय्यस ने इस पर किस वक़्त डाली, उसे अपने गम में पता ही नहीं चला और शहराम यकीनन इस जैकेट की वजह से गलतफ़हमी का शिकार हुआ। लेकिन वो कल से रो-रो कर इतनी निढाल हो चुकी थी कि अब इसमें किसी से बहस करने की सकत नहीं रही थी। लेकिन अय्यज़ आग बगोला हो गया। वो गुस्से से आगे बढ़ा। "ये आप क्या कर रहे हैं?" उसकी आँखें तो शहराम को आफ़रीन के बिल्कुल करीब देखकर हैरत से फटने को थी। वह महसूस कर सकता था कि कुछ था इन दोनों के बीच, जो उसे नहीं पता था। लेकिन वो समझ नहीं पा रहा था कि इन दोनों के बीच क्या रिश्ता हो सकता है। इसके इल्म के मुताबिक तो शहराम ने आफ़रीन की कोर्ट केस में मदद की थी। बस, तो तुम क्या सोच रहे हो कि मैं क्या कर रहा हूँ? शहराम ने अब्रू चढ़ाकर कीनातोड़ तेज़ नज़रों से उसे देखकर उसी के अंदाज़ में पूछा। फिर आफ़रीन के होंठों पर चीखा और फिर वहाँ से हटकर उसकी आँखों पर बारी-बारी बूसा दिया, जबकि आफ़रीन बस सुनसी इसकी गिरफ्त में उससे लगी खड़ी थी। शहराम ने उस काम से फ़ारिग़ होकर अय्यज़ को जताती नज़रों से उसे देखा और आफ़रीन को हिसार में लेकर बोला, "ये मेरी औरत है, सो इससे दूर रहना, वरना दूसरी सूरत में नताइज के ज़िम्मेदार तुम होगे।" अय्यज़ मुकम्मल सख्ते में आ चुका था। ये सूरत-ए-हाल उसके लिए नाक़ाबिल फ़हम थी, नाक़ाबिल कबूल भी। ये ये नामुमकिन है, नामुमकिन। आफ़ी तुमसे मोहब्बत नहीं करती। वो नफ़ी में सर हिलाने लगा, फिर आफ़रीन को देखकर सवालिया हुआ, "आफ़ी, क्या चल रहा है ये बताओ? ये सब क्या है?" वो उलझ रहा था और आफ़रीन बिना किसी तासुर के किसी बुत की तरह खड़ी थी। इसमें कुछ भी कहने की हिम्मत नहीं बची थी। आज के दिन का उसने कई बार तसव्वुर किया था कि किस तरह शहराम के साथ वो इसके सामने आएगी और फ़ख्र से गर्दन उठाकर शहराम का हाथ थाम कर कहेगी, "मुझसे मिलो, मैं तुम्हारी ममानी हूँ।" और आज ये तसव्वुर पारा-पारा हो गया था। इतना कि इसकी धिज्जी तक नहीं बची थी। ये वक़्त तो आ गया था, लेकिन इसके तसव्वुर से बिल्कुल उलट। इस तसव्वुर में और हकीकत में ज़मीन आसमान का फ़र्क था। या वो ख्वाब था जो टूट गया था, ये हकीकत थी जो अटल खड़ी थी। सर उठाए, "क्या हो? मेरा सामना करो। देखो कि मैं कितनी बदसूरत हूँ। सामना करो मेरा।" ख्वाब सराब होते हैं, तभी खूबसूरत होते हैं और हकीकत बहुत तल्ख़ और कभी-कभार इंतहाई बदसूरत होती है। हम जब इसका सामना नहीं कर सकते तो 2 कदम उठाते हैं, या तो भाग जाते हैं या फिर डट जाते हैं और आफ़रीन ने भी यही करना था। डट जाना था, सामना करना था। इसका वक़ार बुरी तरह डैमेज हुआ था, बुरी तरह। हाँ, शहराम सुने की नज़र में वो बस एक चीज़ थी, इस्तेमाल करने की चीज़, जिसके अपने कोई भी एहसासात नहीं थे, अपने कोई भी जज़्बात नहीं थे या ख़्वाहिशात नहीं थी। वो इसकी नज़र में इन औरतों से मुख़्तलिफ़ नहीं थी, जिन्हें काम करने का मुआवज़ा दिया जाता है। तो तुम अभी नहीं समझे। इसका गुस्सा आफ़रीन का सपाट और सख्त वजूद देखकर और बढ़ रहा था। इस दुनिया में मुफ़्त में तो एक रोटी भी नहीं मिलती और तुम समझते हो कि मैंने इसका केस मुफ़्त में लड़ा है क्या? अगर वो जेल नहीं जाना चाहती, तो उसे मेरी फ़ीस देनी पड़ेगी। इसके लिए चाहे कुछ भी करे। उसने संगदिली की इंतहा कर दी थी। आफ़रीन बर्फ़ जैसी ख़ामोशी से खड़ी सुन रही थी। उसे शहराम से नफ़रत भी नहीं महसूस हो रही थी। शायद इसके सारे एहसासात बर्फ़ हो चुके थे। ये सुनकर बेयकीन सा लड़खड़ाकर 2 कदम पीछे हुआ। इसका सर नफ़े में मुसलसल हिल रहा था। वो इस हकीकत को कबूल नहीं कर पा रहा था। ऐसा नहीं हो सकता। मैं नहीं मानता। मुझे तुम पर यकीन नहीं। ऐसा नहीं हो सकता। इसके बचपन की दोस्त और कज़न जो शहज़ादियों की तरह पल-कर बड़ी हुई थी, वो इस कदर बुरी हालत में थी और ये सब इसकी वज़ह से हुआ था, जिसकी वज़ह से आफ़रीन इस हालत में पहुँची थी। वही था इसका मुजरिम। तुम यकीन करो या ना करो, फ़िज़ूल है। शहराम ने बड़े क्रूर से आफ़रीन का चेहरा थामा, जिसका रंग लट्ठे की मानो जैसा हो रहा था। जितना वो मायूस और दुखी हो रही थी, इतना ही शहराम की मर्दाना अना को तस्कीनियत मिल रही थी। वो खुश हो रहा था। अय्यज़ ने इसे और बर्दाश्त नहीं हुआ तो गाली देता हुआ उसे धाड़ा और शहराम पर हमला करने के लिए लपका। लेकिन शहराम ने फुर्ती दिखाकर आफ़रीन को अपने पीछे कर लिया और इसका वार वहीं पर रोक दिया। वार रुक जाने पर अय्यज़ के इश्तियाल में इज़ाफ़ा हुआ और उसने शहराम की पीठ में लात मारनी चाही। लेकिन शहराम गाफ़िल नहीं था। उसने उसकी टाँग उठाकर उसे ज़मीन पर धकेला और उसके सँभलने से पहले ही इस पर झुकता ताबड़तोड़ मुक्के मारने शुरू कर दिए। इसके बावजूद भी शहराम का गुस्सा था जो बढ़ता ही जा रहा था। करीब था कि वो उसे बिल्कुल मार देता। अभी वो अपनी टाँग उठाकर उसे मारने ही वाला था कि एकाएक आफ़रीन होश में आई। भागती हुई शहराम से लिपट गई। "बस कर दें, खुदारा बस कर दें, मर जाएगा, ये मर जाएगा।" वो बुरी तरह सिसकने लगी और जैसे ही लाशौरी तौर पर आफ़रीन की वजह से रुका, अय्यज़ ने मौका देकर उठकर इसके मुँह पर घूंसा दे मारा। इसके खूबसूरत होंठों का किनारे घूंसों की वजह से फट गया
اور وہاں سے خون رسنے لگا۔ شہرام کی آنکھوں میں تو خون اتر آیا۔ اس نے غصے سے آفرین کو گھورا کیونکہ اس کی وجہ سے ہی اسے گھونسا پڑا تھا۔ پھر جو اس نے اندھا دھنا یہ اس پر مکے برسائے کہ اسے دھول چٹا دی تھی۔ یہ کھڑا نہ رہ سکا اور نیچے گر کر تڑپنے لگا اور کچھ ہی دیر میں وہ بے ہوش ہو چکا تھا۔ آفرین وہیں دنگ کھڑی شہرام کا غصہ دیکھ رہی تھی۔ اس نے آج سے پہلے شہرام کو لڑتے نہیں دیکھا تھا۔ اسے آج پتا چلا تھا کہ شہرام لڑنے میں کتنا ماہر ہے۔ اسے زمین پہ یوں ہی بے ہوش چھوڑ کر اس نے غصے سے آفرین کو اپنے کندھوں پر اٹھایا اور اس کے احتجاج کی پرواہ نہ کرتے ہوئے سیدھا کار میں لا ٹپکا اور دوسری طرف آ کر ڈرائیونگ سیٹ سنبھالی۔ اشتعال میں گاڑی تیز سپیڈ میں بھگا دی۔ گاڑی سڑک پر بجلی کی سی تیزی سے بھاگی جا رہی تھی جس نے آفرین کو اس قدر خوفزدہ کیا کہ اسے ٹھنڈے پسینے آنے لگے۔ اس نے اوور ہینڈ ہینڈل کو مضبوطی سے پکڑ لیا، اس ڈر سے کہ کہیں وہ اگلے ہی پل اسے بھی نہ باہر پھینک دے۔ خوف کی وجہ سے اسے کچھ کہنے کی ہمت ہی نہیں پڑ رہی تھی۔ عام دنوں کے برعکس آج شہرام سے اسے خوف محسوس ہوا۔ ولا کی کار پارکنگ میں جھٹکے سے گاڑی روک کر وہ غصے سے بھرا ہوا سیٹ بیلٹ کھینچ کر اتارتا باہر نکلا اور اس کی طرف آ کر جھٹکے سے اسے کھینچ کر اور تقریباً گھسیٹ کر نکالا اور ایسے ہی گھسیٹتا اسے بیڈ روم میں لا کر بیڈ پر پٹکا۔ تمہاری ہمت بھی کیسے ہوئی بولو؟ ہمت بھی کیسے ہوئی دوسرے شخص کے ساتھ مل کر مجھے مارنے کی؟ وہ چیخ رہا تھا، شیر کی طرح دھاڑ رہا تھا۔ میں نہیں، اصل میں، لیکن اس کی بات منہ میں نہیں رہ گئی۔ ایک زبردست دھچکے سے وہ سنبھل نہ پائی اور بیڈ پر گر گئی۔ اس طرح کرنے سے اسے بیڈ کی چوٹ لگی تھی، لیکن یہ چوٹ اس کے رویے سے زیادہ نہیں تھی جس نے اسے اندر تک چیر کر کتنے ہی ٹکڑوں میں منقسم کر دیا تھا۔ اس نے اٹھنے کی کوشش کی لیکن کل سے ایک ہی جگہ پر بیٹھ کر روتے روتے اب اس کی حالت کافی ابتر تھی۔ کمزوری، بھوک اور غم سے نڈھال اس میں اٹھنے کی سکت نہیں تھی، نہ اس شخص سے مقابلہ کرنے کی۔ بکواس بند کرو جھوٹی عورت، شہرام اس پر بری طرح چلایا تھا۔ کیا تم یہ سمجھ رہی ہو کہ میں تم پر دوبارہ یقین کر لوں گا؟ وہ اس پر جھکا آنکھوں میں آگ بھر کر دھاڑ رہا تھا۔ وہ سسک پڑی۔ تم نے کہا تھا تم مجھ سے پیار کرتی ہو، کہا تھا نا؟ اس کے چہرے کو دبوچتے اس کا چہرہ اپنے سامنے کیا، لیکن یہ صرف ایک جھوٹ تھا، صرف جھوٹے الفاظ تھے تاکہ میں تمہارا کیس لڑ سکوں۔ وہ اٹھا اور اسے گھسیٹ کر اٹھایا۔ وہ لڑکھڑائی، گرنے لگی، لیکن شہرام کی گرفت مضبوط تھی۔ اسے دونوں بازوؤں سے دبوچ کر اپنے پاس کر کے پھنکارا۔ اور اب تمہارا مقصد پورا ہو گیا تو مجھے دھکیل کر دور کر دیا؟ وہ چیخا، اتنی زور سے کہ آفرین کو اپنا سر چکراتا محسوس ہوا۔ اس کے دماغ میں بس اس کی چنگھاڑ گونج رہی تھی۔ تم نے کہا تھا نا کہ تمہیں اس سے کوئی محبت نہیں ہے، لیکن وہیں تم اس کے ساتھ کسی ہوٹل میں رات گزار آئی۔ کیا تم سمجھتی ہو مجھے بیوقوف بنا لو گی؟ بولو۔ اس نے اسے جھنجھوڑا۔ وہ ہل کر رہ گئی، لب کب کپائے، مگر کوئی لفظ ادا نہیں کر پائی۔ آنسوؤں سے چہرہ بھیگ گیا، آنکھیں سوجن اور تھکن کا شکار تھیں، جیسے ایک پل نہ سوئی ہو۔ اگر یہ سب ماضی کی بات ہوتی تو غصے سے جھڑک دیتی، لیکن بحث کرتی، لڑتی، جھگڑتی، صفائی دیتی، مگر آج وہ بری طرح سے تھک گئی تھی، بری طرح غمزدہ تھی۔ اس میں کچھ کہنے کی سکت اور ہمت نہیں باقی بچی تھی، بس دکھ سے اسے دیکھے گئی۔ اس کی آنکھوں میں کیا نہیں تھا، دکھ کا ایک دریا مجسم تھا، غم و اندوہ کی گہرائی غموند کی وہ گہرائی چھپی تھی اور شکایتوں کی حکایتیں رقم تھی کہ ایک وہ شخص جو کہنے میں اس کا شوہر تھا، اس کی ساری حالت ابتر کو کوئی اور مطلب دے رہا تھا۔ بے اختیار پوچھ بیٹھی، کیا تم نے مجھے اس کے ساتھ ہوٹل میں جاتے دیکھا تھا؟ آنسو لڑیوں کی طرح گال پر بہہ رہے تھے۔ اس نے ملامت بھری نظریں اٹھا کر اسے دیکھا۔ اس کے سوال پر وہ آپر سے باہر ہوا، شک کا ناگ اس کے ذہن میں کلبلا رہے تھے۔ اگر اس کے ساتھ نہیں تھی تو کہاں تھی؟ بولو، جواب دو۔ وہ اسے جھنجھوڑ رہا تھا۔ اس شخص کی جیکٹ تمہارے وجود پر کیوں تھی؟ پھر اسے یوں ہی جکڑتا روم کی ڈریسنگ ٹیبل کے آئینے کے سامنے لا کھڑا کیا، اس کی سوجن زدہ بھاری پپوٹوں والی آنکھوں کی طرف اشارہ کیا۔ اپنی حالت دیکھا، صاف لگ رہا ہے کہ تم رات بھر نہیں سوئی۔ بولو، جواب دو، کیوں ہے ایسا؟ وہ تو شکوک کے بوجھ سے جیسے پاگل ہو رہا تھا۔ آئینے میں اس کی آتشین نظریں آفرین کو اپنے جسم کے آر پار ہوتی ہوئی محسوس ہوئیں۔ آفرین کے ذہن میں رات بھر والا منظر گھومنے لگا، پیاری دادی کی اچانک موت، اس کا کفن میں لپٹا ساکت مردہ وجود، اپنا گریہ کرنا، اس کے بدن میں آگ کی لپیٹیں اٹھی تھی۔ پھر جیسے اسے کچھ ہوش نہ رہا، وہ پاگلوں کی طرح اپنے کپڑے پھاڑنے لگی، گریبان میں ہاتھ ڈال کر اسے پھاڑ ڈالا، خود کو نوچنے لگی۔ دیکھ لو خود اپنی آنکھوں سے دیکھو
क्या मेरे वजूद पर कोई निशान है? बोलो। है मेरे वजूद पर किसी पराये आदमी की छाप? है मेरे वजूद पर पराये आदमी की बू? उसका गला चीख-चीख कर रन गया। वो जैसे होश भुला बैठी थी। फिर यूं ही रोती मातम करती खुद को नोचती रही, जैसे जिस्म ना हो गंदगी का ढेर हो। उसे खुद से कराहियत आने लगी, नफरत होने लगी। शहराम दंग रह गया। उसे आफरीन के इस तरह के रद्द-ए-अमल की बिल्कुल भी तवक्को नहीं थी। ये साफ ज़ाहिर था कि वो मासूम थी, अव्वल रोज़ की तरह, उजली, पाक-बाज़, पवित्र। जहाँ ये ख़्याल उसके ज़हन को मुतमईन कर गया कि वो अनछुई है, वहीं पर गुस्सा भी कि वो यस के साथ क्यों दिखाई दी। उसे अपने बिहेवियर पर एक लम्हे के लिए भी शर्मसारी महसूस हुई, लेकिन अगले ही पल दिमाग में मनफी ख़यालात ने हमला कर दिया। शक, अपने शक का क्या करता? वो बताती क्यों नहीं कि कहाँ थी? अगर ये इसके साथ नहीं थी। उसने वार्डरोब खोलकर जो भी शर्ट हाथ में आई खींच ली और उसे पहनाने लगा, लेकिन आपने बुरी तरह इसके हाथ को झटक दिया। तब भी वो उस पर शर्ट फेंकता बाहर जाने को मुड़ गया। आफरीन रोते-रोते बेजान सी होकर नीचे बैठती चली गई। आज के बाद तुम्हें बाहर जाने की इजाज़त नहीं है और मुझे बेवकूफ़ समझने की कोशिश मत करना, वरना वो गुस्से से धमकाता दरवाज़ा बाहर से लॉक कर गया। आफरीन ने सुना, लेकिन कोई रद्द-ए-अमल नहीं दिया। उसका आखिरी प्यारा रिश्ता इससे बिछड़ गया था। वो उसका मातम करती या शहराम की तरफ से मिले दुःख पर रोती। ठीक है, भले कैद कर लो, क्या होगा? ज़्यादा से ज़्यादा यही ना कि कैद में भूखी-प्यासी मर जाऊँगी, तो ठीक है, ये वार भी आज़मा लो शहराम सूरी। बाहर निकलकर शहराम ने थकी-थकी सी साँस ली। सच क्या है आफ़रीन बेगम, ये मैं पता लगा लूँगा, लेकिन इसके बाद सज़ा के लिए तैयार रहना। शहराम का ख़्याल था वो कुछ देर बाद अपनी गलतियों को तस्लीम कर लेगी, उससे माफ़ी माँग लेगी, लेकिन ये ख़्याल उसका ख़्याल ही रहा। सारा दिन गुज़र गया, लेकिन कमरे से आफ़रीन की एक आवाज़ तो क्या कोई तहरीक तक नज़र नहीं आई। वहीं जहाँ खामोशी थी, सन्नाटा ही सन्नाटा था और वैसा ही सन्नाटा शहराम अपने वजूद पर भी महसूस कर रहा था। दिन को मुलाज़िमों के हाथों खाना भेजा, लेकिन मुलाज़िमा बर्तन लिए वापस आ गई। सर, मैम खाना नहीं खा रही, सक़त लेटी हुई हैं। शहराम ने हाथ में थामा अख़बार गुस्से में दूर उछाल दिया। अगर नहीं खा रही तो छोड़ दो, भूखा मरने दो उसे। सर, हो सकता है आपको गलतफ़हमी हुई हो। मुलाज़िमा बूढ़ी और तजुर्बेकार थी। उसे इस नए जोड़े के झगड़े पर अफ़सोस हो रहा था। नौजवान लोग यूं ही छोटी-छोटी बात को अना का मसला बनाकर अपनी ज़िंदगी बर्बाद कर लेते हैं। शहराम इसकी इज़्ज़त करता था। इसकी बात पर उसे नासमझी से देखा। क्या मतलब? कौन-सी गलतफ़हमी हो सकती है? शहराम को समझ में नहीं आया। वो खुद भी गवाह था कि वो बेदाग थी। तो फिर? उसने परेशानी से अपनी पेशानी सहलाई। फिर हिचकिचाकर हादी को फ़ोन मिलाने लगा। हादी, पता कराओ कि वो रात कहाँ गई थी। फिर इसका जवाब सुने बगैर कॉल काटकर फ़ोन सोफ़े पर फेंक दिया। खुद भी थका-थका सा सर हाथों में गिराए बैठ गया। अगर तुम वाक़ई होटल में थी, तो आफ़रीन ये तुम्हारी ज़िंदगी का आखिरी दिन होगा। मैं अपने हाथों से तुम्हारा खून करूँगा। उसने अपने हाथों को घूरा।